बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। डिजिटल मीडिया आप देख रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट में दिन भर बल्ले के केस की समाअत होती रही, लेकिन फैसला क्यों नहीं सुनाया गया? क्या पेशावर हाई कोर्ट ये फैसला कर सकता था आज के दिन? इस पूरी समाअत का जब आप अहवाल जानेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि क्या डिसीजन आने वाला है पेशावर हाई कोर्ट से। जो आज दलाइल दिए गए अली ज़फ़र की जानिब से, जो इलेक्शन कमीशन ने कहा है, और इसके बाद फिर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केस फिक्स है। अब सुप्रीम कोर्ट में भी कल ये केस फिक्स है। जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच खुद ये केस सुनेगा। तो इसमें इबाम भी है, क्या पेशावर हाई कोर्ट से फैसला आएगा, सुप्रीम कोर्ट क्या कहेगी, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, पेशावर हाई कोर्ट जाया जाए या सुप्रीम कोर्ट खुद इसे डिसाइड करेगी। तो ये चीज़ आपको क्लैरिटी हो जाएगी इस वीडियो के बाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज ये केस सुबह 12:30 बजे तक गौहर साहब नहीं आए थे। जज साहब बैठे, जिन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई जो गौहर साहब हैं, बैरिस्टर गौहर, वो मौजूद नहीं है। इस केस की समाअत को सुबह 12:30 के बाद 1:15 के लिए मुलतवी कर दिया गया। फिर 1:15 पर बैरिस्टर गौहर आ गए। 1:15 से लेकर नाज़रीन ये केस तकरीबन 7 बजे तक चला है, और इस केस में जो है बड़े तवील दलाइल दिए गए हैं पीटीआई की जानिब से। अली ज़फ़र साहब ने भी बात की है, बैरिस्टर गौहर ने भी बात की है। इस केस में जो पीटीआई मांग रही है वो बैट का सैंपल मांग रही है। आपको पता है कि इलेक्शन से पहले बैट का सैंपल इस वजह से भी बहुत ज़रूरी है कि क्योंकि सैंपल होगा, पॉलिटिकल पार्टी होगी तो ही मखसूस नशस्तों वो ले सकती है। और इसके अलावा जो आम देहाती लोग हैं जो कि नहीं जानते इमरान खान साहब के, सिर्फ वो एक सैंपल से, बैट से उनकी एफिलिएशन है, उनको आसानी होती है वोट करने में। तो बड़ा इम्पैक्ट है इस बैट का। इस वजह से नाज़रीन इस केस पे बड़ा फोकस किया हुआ था। और फिर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जब ये केस, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट में शोएब शाहीन साहब अपेयर हुए, उन्होंने कहा कि ये केस फौरी तौर पर लगाया जाए। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपकी टीम कहाँ है? हामिद खान साहब लाइब्रेरी में मौजूद थे। वो उन्होंने कहा कि आप एक दिन वेट कर लें, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला करना है। लेकिन नाज़रीन पेशावर हाई कोर्ट ने मुकम्मल दिन समाअत की, उसके बावजूद फैसला नहीं किया। क्यों नहीं किया ये हम आपको बताते हैं। इस केस की समाअत का जब आगाज़ हुआ तो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब आगे बढ़े। अली ज़फ़र साहब ने रोस्टम पे आकर कहा कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक डिसीजंस मौजूद हैं जिनके तहत जो है पार्टी गैर फ़ाल हो जाती है अगर उससे उसका इंतखाबी निशान ले लिया जाए। फिर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि ये पार्टी का हक है, पार्टी वर्कर्स का हक है कि उनको टिकट पार्टी जारी करे, और वो आर्टिकल 19 को देखते हुए, आर्टिकल 10 को देखते हुए, और जो हमारे आइन में दी गई शख्सी आज़ादियाँ, इनको देखते हुए वो अपने उम्मीदवार जो हैं अपने हलके में लोगों से वोट मांगे और उनका चुनाव करें। तो ये आज़ादी के साथ हमारा आइन कहता है, पार्टी वर्कर्स का मामला है ये। अगर पार्टी टिकट नहीं होगा तो पार्टी तहलील समझी जाएगी। जिन लोगों का पार्टी टिकट नहीं होता, यानी जिनको पार्टी सैंपल नहीं मिलता, वो पार्टी गैर फ़ाल हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट का उन्होंने कहा कि इसमें हवाले से डिसीजन है। इस पर जस्टिस जो है इरशाद साहब की जानिब से कहा गया कि वाई डू यू नीड बैट, आपको बैट का सैंपल ही क्यों चाहिए। उन्होंने इस पर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि हर जमात जो है उसका अपना एक इंतखाबी निशान होता है। तहरीक इंसाफ को शुरू से चूंकि बैट का सैंपल मिला हुआ है, इस वजह से हम चाहते हैं कि इसी सैंपल पे इलेक्शन कंटेस्ट करें। फिर जो अली ज़फ़र साहब ने दलील पेश की, उन्होंने कहा कि क्या कोई कानून ऐसा है जिसके तहत इलेक्शन कमीशन किसी पार्टी का इंतखाबी निशान रोक सके? इलेक्शन कमीशन के पास इतना इख्तियार कहाँ से आ गया है कि वो किसी भी पार्टी का जो है वो जो सैंपल है उसको जारी करने से उस पर वो बैन कर दे। और दूसरा, ये सैंपल जारी करते हुए इलेक्शन कमीशन अगर इंट्रा पार्टी इंतखाबात में तो शो कॉज नोटिस जारी करना होता है, वो शो कॉज नोटिस हमें नहीं जारी किया गया, डायरेक्ट एक डिसीजन ले लिया गया। ये जो डिसीजन लिया गया है ये जो है एक आप ये कह सकते हैं समरी के जरिए लिया गया है। ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल का डिसीजन नहीं है, किसी अदालत का डिसीजन नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने फैसला कर दिया है और वो एक समरी के जरिए फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फैसला हुआ है, ये बाकायदा किसी ट्रिब्यूनल का डिसीजन होता तो भी हम कहते, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने एक तरफा कार्रवाई की है। फिर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि दीगर पार्टीज भी मौजूद हैं, और दीगर पार्टीज में से किसके कैसे इलेक्शन हुए ये सबको मालूम है। और हमारे जो रजिस्टर्ड वोटर्स हैं उनकी तादाद उन्होंने बताया तकरीबन जो है 13, मेरा ख्याल से 7 लाख के करीब है। उन्होंने कहा कि रजिस्टर्ड जो हमारे पीटीआई के जो वोटर्स हैं, जो मुख्तलिफ
انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے وہ جو ووٹرز ہیں ان میں سے کسی نے اعتراض نہیں کیا ہے کہ انٹرا پارٹی انتخابات صحیح نہیں ہوئے. تو الیکشن کمیشن کی جانب سے کیا جانے والا یہ اعتراض کہ جو انٹرا پارٹی انتخابات ہیں یہ بالکل ہی ارریلیونٹ ہو جاتا ہے. پھر علی ظفر نے آگے بڑھتے ہوئے کہا کہ ہمیں محروم نہیں کیا جا سکتا, ایک بہت بڑی ملک کی پارٹی ہے, اگر الیکشن سیمبل سے ہمیں محروم کر لیا گیا تو یہ پری پول ریگنگ کے مترادف ہے اور ایک پارٹی کو سرے سے ہی آؤٹ کر دیا جائے گا, اس کو دیوار سے لگا دیا جائے گا. اچھا, پھر الیکشن کمیشن نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کوئی ریکارڈ کیپر نہیں ہے, الیکشن کمیشن صرف یہ کام نہیں کرتا کہ یہاں کی بات آئی پوسٹ آفس کا کردار ادا نہیں کرتا, الیکشن کمیشن کا کام ایک فعال ادارے کا کام ہے. الیکشن کمیشن ڈیسیجن لے سکتا ہے اور اگر قانون کے مطابق چیزیں نہ ہوئی ہوں تو الیکشن کمیشن یہ حق رکھتا ہے کہ جو بھی پارٹی ہے اس کے خلاف کارروائی کرے. اس پر جو ہے علی ظفر صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ اندرونی معاملات جو بھی ہوں پارٹی کے اس میں ایک تفتیشی کا کردار ادا کرے. الیکشن کمیشن کو ایسا اختیار نہیں ہے, لہٰذا الیکشن کمیشن کو یہ کردار بھی ادا نہیں کرنا چاہیے. پھر ناظرین بات آگے بڑھی اور بات یہاں تک پہنچی کہ علی ظفر صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن صرف ایک آئینی ادارہ ضرور ہے, وہ کوئی کورٹ آف لا نہیں ہے, یہ الیکشن ٹریبیونل سے فیصلہ جاری نہیں ہوا ہے. اور پھر جسٹس اعجاز صاحب جو ہیں انہوں نے اس پر استفسار کیا کہ اگر ہم پرسوں تک اس کیس کی سماعت کو ملتوی کر دیتے ہیں تو اس پر کیا اثر پڑے گا, جس پر علی ظفر صاحب نے بتایا کہ 12 تاریخ جو ہے آخری تاریخ ہے, کاغذات نامزدگی اور الیکشن سیمبل الاٹ ہونے ہیں, 13 تاریخ کو ہم ٹکٹ جاری کر دیں گے, تو بیچ میں یہ دن ہے, اگر آپ کا فیصلہ ہمارے خلاف آتا ہے تو ہم نے سپریم کورٹ میں رجوع کر رکھا ہے اور سپریم کورٹ سے ہم نے یہی اپیل کی ہوئی ہے الیکشن سیمبل کے حوالے سے, لہٰذا آپ کو یہ فیصلہ آج ہی کرنا ہے. جس پر جج صاحب کی جانب سے کہا گیا چونکہ مواد بہت زیادہ ہے, ہم نے اس تمام مواد کو پڑھنا ہے تو آج پاسبل نہیں ہے لیکن ہم ٹرائی کرتے ہیں. اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے ایک طویل دلائل تھے. الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات کرائے ہیں وہ درست طریقے سے نہیں کرائے, جو پی ٹی آئی کا آئین ہے وہ اس کے جو انتخابات ہیں اس کے منافی ہیں, یعنی جو آئین کو فالو کرتے ہوئے نہیں کرائے گئے. باقی پارٹیز نے آئین کو فالو کرتے ہوئے کرائے ہیں انتخابات, لیکن پی ٹی آئی نے نہیں کرائے. پھر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ, حالانکہ وہ لوگوں کی ابھی ناظرین رکنیت نہیں ہے, جیسے اکبر ایس بابر ہو گئے, نورین ہو گئی, لیکن انہوں نے اعتراض کیا اور انہوں نے پیٹیشن دائر کی ہیں کہ انٹرا پارٹی انتخابات میں ان کو انتخاب لڑنے کا موقع نہیں دیا گیا. لیکن ناظرین ان لوگوں کی جو رکنیت ہے وہ معطل ہے 2012 سے اکبر ایس بابر صاحب کی, اور جو نورین صاحب ہیں انہوں نے, آپ کو پتہ ہے نورین رو کیوں رہی ہیں, یہ وہ والی نورین ہے, انہوں نے کاف لیگ میں شمولیت اختیار کر لی تھی, تو اس کو پریس کانفرنس میں ان کا باقاعدہ اعلان بھی تھا. باقی بھی لوگ ہیں جنہوں نے یہ چیلنج کیا ہوا ہے, لیکن جو الیکشن کمیشن تھا ان کا کہنا تھا کہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے, ان کو فیئر چانس نہیں دیا گیا اور یہ پارٹی کے نام جو انتخابات کرائے گئے ہیں یہ انتخابات کے نام پہ دھبا ہے, یہ ایک سمبولک انتخابات کرائے گئے ہیں. اچھا جی, پھر اس کے بعد بتایا گیا کہ جو الیکشنز کے اگر ہم کیس کو ملتوی کر دیتے ہیں تو اس میں پی ٹی آئی کو کتنا فرق پڑے گا, جس پر علی ظفر صاحب نے کہا کہ آپ کسی صورت اس کیس کو ابھی ملتوی نہیں کر سکتے, الیکشن کمیشن آج فیصلہ کرے, آپ نے ہمارا تمام کیس سن لیا ہے, اگر آپ نے اس کیس کو ملتوی کرنا ہے تو ہم اپنا فیصلہ واپس لے لیں گے, درخواست واپس لے لیں گے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جائیں گے. پھر جج صاحب نے جو ہے دلائل سننے کے بعد جو فیصلہ کیا وہ فیصلہ یہ کیا کہ ہم اس کیس کے جو میرٹس ہیں ان کو دیکھتے ہوئے فیصلہ محفوظ کرتے ہیں. اس کیس کے فیصلے کو صبح 9 بجے سنایا جائے گا. اب کچھ فریقین تھے, ان کے ناظرین دلائل تھے جنہوں نے آگے کہا کہ چونکہ ہڑتال ہے ہم تمام دلائل آج عرض نہیں کر سکتے, ہم نے بھی اپنی گزارشات عرض کرنی ہے, تو اس کیس کو ہم صبح جب آپ فیصلہ سنانے سے پہلے ہم نے کچھ گزارشات عرض کرنی ہے, آپ یہ صبح کے لیے معاملہ رکھ لیں. جس پر عدالت نے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی. بہت ساری جگہ ٹویٹر پہ خبروں میں یہ بھی رپورٹ ہوا کہ فیصلہ محفوظ ہو گیا, لیکن عدالت صبح 9 بجے اس کیس کو ریزیوم کرے گی, دوبارہ سے سماعت کرے گی, اور صبح 9 بجے متوقع ہے کہ 9:30 تک اس کا فیصلہ آ جاتا ہے. اب 2 کنڈیشنز ہیں. سپریم کورٹ نے مین وائل ناظرین اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے, اور چیف جسٹس خود اس کیس کی سماعت کریں گے, جس میں جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ اور جسٹس محمد علی مظہر جو ریگولر بینچ ہے وہ
وہ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ اس کیس کی سماعت میں کیا ایکسپیکٹڈ ہے؟ دیکھیں میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دیا کہ سپریم کورٹ جو تحریک انصاف ہے اس سے بلے کا نشان نہیں لے گا۔ بڑا مشکل ہے کہ سپریم کورٹ اس تمام معاملے میں بلے کا نشان لے۔ سپریم کورٹ کے ججز یہ رائٹ ناؤ افورڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ پری پول ریگنگ کے مترادف ہے، کہ ایک پارٹی کو ہی غیر فعال بنانے دینے کے مترادف ہے، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے موجود ہیں۔ تو بلے کا نشان تو ایک بڑی واضح چیز ہے کہ پی ٹی آئی کو ملے گا، لیکن پشاور ہائی کورٹ اس میں کیا فیصلہ کرتا ہے؟ میرا خیال سے تحریک انصاف کی جو اسٹریٹجی ہے، جو ہماری کچھ لوگوں سے بھی بات ہوئی ہے، وہ صبح 9 بجے سے لے کے 10 ساڑھے 10 11 تک انتظار کریں گے کہ پشاور ہائی کورٹ سے کوئی بھی فیصلہ آئے۔ اگر تو تحریک انصاف کے حق میں وہ فیصلہ آ جاتا ہے تو ناظرین جو تحریک انصاف کی سپریم کورٹ میں درخواست ہے وہ انفرکچس ہو جائے گی، غیر مؤثر ہو جائے گی، وہ واپس لے لی جائے گی۔ اگر تحریک انصاف کے حق میں یہ فیصلہ نہیں آتا تو آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ تحریک انصاف کی درخواست موجود ہے، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان سماعت کریں گے اور الیکشن سیمبل کے لیے تحریک انصاف جو ہے کنٹیسٹ کرے گی۔ دوسری جانب یہ مکمل طور پر کوششیں کی جا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کو بیٹ کا سیمپل نہ لینے دیا جائے، کیونکہ اگر بیٹ کا سیمپل آ جاتا ہے اور ٹرن آؤٹ زیادہ ہو جاتا ہے تو جو پلان بنایا گیا ہے عمران خان صاحب، اس پلان آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سارا چوپٹ کر دیں گے، کیونکہ رائٹ ناؤ اس ٹائم عمران خان صاحب کا جادو سر چڑھ کے بول رہا ہے اور لوگ پی ٹی آئی کی حمایت میں۔ اس وجہ سے جو بیٹ کا سیمبل ہے یہ بڑا کروشل رول ادا کرتا ہے۔ کل کا دن بڑا اہم ہے، دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویلاگ پسند آیا، ڈیٹیلز پسند آئی ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ کل جیسے ہی اس کیس کی سماعت ہوگی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ نگہبان۔